بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارا نیکسٹ ورڈ ہے جی 200 موسٹ امپورٹنٹ ورڈس کے سیریز میں فور کلاس نائن ٹو ٹویلو گریشیسنیس ہم اکثر بسم اللہ کا ترجمہ کرتے ہیں نا گاڈ از گریشیس تو گریشیس کیا ہوتا ہے گریشیس سے آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے رحم کرنا فائن سمتھنگ لائک دس جس میں آپ دوسروں کو ٹالریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور معاف کر رہے ہوتے ہیں اکوموڈیٹ ان کی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہے نا تو اس میں تحمل کرنا آپ سمجھے کہ اردو میں ہم اس کا ایک قریب والا ورڈ کہہ رہے ہیں کہ رحم کرنا تحمل کرنا برداشت کرنا اس قسم کے معنوں میں آئے گا نا تو اس کی بڑی یہ امپارٹنٹ کیریکٹر ہے کیونکہ یہ بنیادی اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے والی بات ہے کہ وی ہیومنس آر ویک ٹھیک ہے نا تو اس ویکنس کو اگر ہم اکنالج کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ پھر تو فال وی ٹین ٹو میک مسٹیک وی آر بلٹ لائک دس آیا نا خلقل انسان ادائفہ انسان کو پیدا ہی ہم نے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو پیدا ہی کمزور کیا ہے تو پھر جس کو پیدا ہی کمزور کیا گیا ہے وہ اس میں تکبر کی کیا گنجائش ہے اور اس میں پرفیکشن کی آ یا فلالیس ہونے کی تو نہیں ہے نا سوائے ان کے جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی مثلا ہمارے جو پیغمبر ہیں پروفٹس ہیں ریفارمرز ہیں ان کو ان کا سارا پاتھ از سور آف گائیڈ بائی اللہ تو گریشیس جو ہے وہ ہمیں دوسرے کو اکوموڈیٹ کرنا چاہیے دل بڑا رکھنا چاہیے اس کے لیے ایک اور بھی لفظ ہے میگنانیمیٹی میگنینمس بڑا دل ہونا ٹھیک ہے نا فرینڈشپ میں آپ نے پڑھا تھا نا کہ ایک جگہ گھر میں سو بندے بھی رہ سکتے ہیں اگر آپ کے دل میں جگہ ہے تو اٹس ناٹ جوائے دیٹ میکس ایس گریٹفل اٹس دا گریٹیوڈ دیٹ میکس ایس جوائے فل یہ ویسے تو ہم گریٹفل میں ڈسکس کریں گے یہ چیز چلیں جی گریٹفل بھی آئی ہے گریٹیٹیوڈ شکر جس کو آپ بولتے ہیں ٹھیک ہے تھینک فلنیس جو ہوتی ہے تھینک فلنیس انسانوں کی بھی ہونی چاہیے جو آپ کو مدد کرتے ہیں بلکہ ہماری اسلام کی سائیکالوجی تو یہ کہتی ہے کہ جو انسانوں کا شکر گزار نہیں ہوتا جو ارد گرد اس کو ظاہری اسباب میں ہیلپ کرتے ہیں وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا تو اللہ کا شکر گزار ہمیں ہر حال میں رہنا چاہیے کیونکہ جو کچھ ہم کرتے ہیں وہ جو ہمیں ملتا ہے وہ اس کے نتیجے میں تو نہیں ہے ہم تو اس پورے سسٹم میں جہاں پہ بلینز اینڈ ٹریلینز آف ڈفرنٹ فیکٹرز ہر وقت کام کر رہے ہیں ہم تو اس میں ایک چھوٹا سا کام کر رہے ہیں اس کے باوجود جو ایک چیز میرے پاس آ جاتی ہے آپ روٹی کے ایک لقمے پہ سوچیں تو اس لکمے کا آٹا کہاں سے آتا ہے اور اس کی چینی کہاں سے آتی ہے اور اس کا پانی کہاں سے ٹریول کر کے آیا ہے ٹھیک ہے اور اس کا نمک کہاں سے ٹریول کر کے آیا ہے اگر آپ اس کی کاسٹ لگائیں تو وہ لکمہ آپ کو مطلب پچاس ہزار ڈالر میں پڑے گا تو یہ سینس آف گریٹیوڈ نظر آتی ہے جب آپ چیزوں پہ غور کرتے ہیں اپنے اندر غور کرتے ہیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی کریئٹر ہے جس نے یہ ساری چیزیں کی ہیں ٹھیک ہے نا تو یہی عبادت کہتے ہیں نا کہ شکر ہی اصل عبادت ہے ٹھیک ہے نا وہ جب آپ کو وہ ہمیں وہ کنیکٹڈنیس نظر آنی شروع ہو جاتی ہے نا کہ جی یہ تو ہم سارے ایک سسٹم میں ہیں اور وہ سسٹم اللہ تعالیٰ نے کریٹ کیا ہے تو پھر ہم وہ چاہے ہم سائنس میں ہیں اور ہم سائنس میں بہت آگے بھی پہنچ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی خلاقی اور صلاحیت اور کریشن ایسی ہے کہ وہ ہمیں ہر وقت چیلنج زون میں ہی رکھے گی یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کی بنائی ہوئی چیز کو ہم ٹوٹل ہنڈریڈ پرسینٹ انڈرسٹینڈ کر لیں ہم ایک چیز کرتے ہیں تو آگے دس ان نون ہوتے ہیں تو وی ول آلویز ریمین چیلنجڈ آن دس آن ایوری فرنٹ نالج کی ہر فرنٹ پہ کوئی اینڈ کوئی نہیں آنے والا ٹھیک ہے نا جب اینڈ نہیں آنے والا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ انسان ایک جگہ ہر سٹیج پہ ہی نون ٹو ان نون کے سفر میں ہی رہے گا یعنی کہ اسے سرنڈر کرنا ہی پڑے گا وہ سرنڈر کو ہم کہتے ہیں عبادت جو کہتے ہیں نا ہم نے ہر uh, انسان اور جنہوں کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ سو دیٹ دے سرنڈر مین ایکنالج ریڈ ٹو دا اسٹیج کہ ویئر یو ول فائنڈ آؤٹ فار یور سیلف دیٹ یو آر یو ہیو ٹو بی ہمبل اینڈ دیر آر دا سپیریئر فورس ڈیوائن فورس آؤٹ دیئر جس کے سامنے آپ سرنڈر کریں تو یو سینس آف گریٹیوڈ وہی پر نظر آتا ہے نا ادھر تو یہ کنیکٹڈنس کا اس کے بڑا تعلق ہے ہیلتھ دیکھیں نا ہیلتھ میں آپ صرف ہیلتھ سے آپ کے ذہن میں باڈی نہیں آنی چاہیے مائنڈ بھی آنا چاہیے آپ نے سنا وہ ڈھیر ساری جو بیماریاں ہیں نائنٹی پرسینٹ سے زیادہ جو بیماریاں ہیں وہ سائیکو سومیٹک ہیں سائیکو سومیٹک سوما کا مطلب ہوتا ہے باڈی سائیکو سومیٹک کا مطلب ہے کہ جو اصل میں دماغ سے شروع ہو کے باڈی کی طرف گئی ہیں یعنی کہ جو انسان پریشانی کے عالم میں ہوتا ہے اور اس کو یا تو فیوچر کی پریشانی ہے خوف ہے یا پاسٹ اس کے اندر پھنسا ہوا ہے اور حزن ہے اس کا خوف و حزن ہوتا ہے نا تو یہ پریشانیاں اصل میں ہمارے اس کی کیمیکل وجوہات بھی ہو سکتی ہیں لیکن زیادہ تر اس کی وجوہات جو ہیں وہ ہمارے مسائل ہیں جس میں ہم پرزنٹ مومنٹ کی بجائے یا پیچھے پھنسے رہتے ہیں اپنے دماغ میں یا آگے پھنسے رہتے ہیں ٹھیک ہے وہ ہمیں موجودہ مومنٹ میں آنا رہنا چاہیے جو پیچھے ہو چکا ہے اس کو لیٹ گو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے جو آگے ہونے والا ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑنا چاہیے اور اپنی محنت اور دعا اس کے علاوہ تو کوئی حل نہیں تو اصل میں وہ ہیلتھ جو ہے نا وہ پھر باڈی مائنڈ اسپرٹ یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ ایک اپنے اپنے یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ جب تک باڈی فٹ نہیں ہے جب تک مائنڈ پیسفل نہیں ہے جب تک سول ایلیویٹڈ نہیں ہے تو پھر ہیلتھ پوری نہیں آتی تو اس میں پھر وہ ساری چیزیں کرنی چاہیے وچ کین کیپ دا باڈی فٹ وچ کین کیپ دا مائنڈ پیسفل ٹھیک ہے نا تو اس کو مائنڈ فلنس بھی کہتے ہیں تو وہ کام کوائٹ مراقبہ میڈیٹیشن بریدنگ یہ ساری چیزیں ہیلتھ کا پارٹ ہیں ٹھیک ہے نا اور ہیلتھ کا پھر یہ قدر بہت زیادہ کرنی چاہیے اس کی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ حضور صاحب نے خود کہا تھا کہ ان پانچ چیزوں کی قدر کرو اس سے پہلے کہ دوسری پانچ چیزیں تمہیں اوورٹیک کر لیں ٹھیک ہے نا وہ پانچ چیزوں انہوں نے یہ کہا کون سی بتائیں کہ یوتھ کی ٹھیک ہے اس سے پہلے کہ بڑھاپا آ جائے پھر کہا صحت کی اس سے پہلے کہ بیماری آ جائے دولت کی اس سے پہلے کہ غربت آ جائے فارغ اوقات کی ٹھیک ہے نا فرصت کی ٹھیک ہے تو فرصت اور صحت یہ بہت بڑی چیزوں میں سے ہیں جن کو ہمیں وائل اوے نہیں کرنا چاہیے وائل اوے ہوتا ہے کہ بس گزار دینا اب کم ٹپانا جس کو ہم کہتے ہیں کم ٹپاؤ تو وہ مطلب آپ اتنی قیمتی چیز کو اس طرح ضائع کر دینا پھر انسان یہ بعد میں تو نہیں آتی چیزیں ٹھیک ہے ہیلپ ہیلپ ٹو پرووائڈ سم ون ودھ سم تھنگ دے نیڈ سچ ایز ایڈوائس کسی کو دینا بھی ہیلپ ہے فزیکل اسسٹنس دینا بھی ہیلپ ہے انفارمیشن دینا بھی ہیلپ ہے ٹھیک ہے نا اب کسی طریقے سے بھی اس کو ہیلپ کسی کو کر سکتے ہیں اور جس میں جیسے وہ کہتے ہوتے ہیں نا کہ آپ کو رینڈم ایکٹ آف چیریٹی ضرور ہر روز یو میک شیور کہ آپ نے کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کو ہیلپ کیا ہے چاہے ان اے ویری اسمال وے کہ چاہے آپ نے ان کے لیے دروازہ ہی کھولا ہو چاہے آپ نے آ, اس کے لیے کرسی ہی, آ, رکھی ہو فرام پلیس ون ٹو ون کسی کو پانی پلایا وہ تو بہت بڑی بات ہے ٹھیک yeah. ہے نا تو یہ چیزیں کوئی انفارمیشن دینا آپ کے پاس نالج ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ بندے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے دینے کے لیے جو یہ سوچتا ہے وہ پھر وہ, وہ چیزوں کو دیکھ نہیں رہا اس کا مطلب ہے کہ وہ نعمتوں کو نہیں دیکھ رہا تو آپ کے پاس ہر وقت چیزیں ہوتی ہیں ٹو شیئر ٹھیک ہے تو ہیلپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہیلپس ہز بردر ان ہز ٹائم آف نیڈ اللہ ول بی دیئر ان ہز ٹائم آف نیڈ تو بڑی خوبصورت مطلب جب وعدہ ہی کیا گیا ہے کہ جو میرے بندے کی مدد کرے گا مخلوق کی ٹھیک ہے نا اپنے بھائی کی تو اللہ جب اس کو حاجت آئے گی تو اس کی مدد کرے گا اس کے کام میں لگ جائے گا تو یہ تو ایک قسم کا گارنٹیڈ ہو گیا نا پھر اللہ تعالیٰ کو تو کوئی اس کے وعدے کے آگے تو کوئی نہیں نہ آ سکتا ٹھیک ہے نا تو اللہ ہیلپس دا سرونٹ ایز لانگ ایز ہیلپ اللہ تعالیٰ اس وقت تک اس کے اپنے اس بندے کے کام میں مصروف ہو جاتا ہے جب بندہ مخلوق کے کام میں مصروف ہو جاتا ہے اب یہ ہے اصل میں باتیں اور اے اے اس کو اکثر ہم لوگ پھر عبادت سمجھتے نہیں ہم سمجھتے کہ عبادت ہوتا ہے جا کے اے اے رکوع کرنا اور سجدہ کرنا اور نماز پڑھنا ہے وہ بھی عبادت ہے ہمارا اللہ کے ساتھ خالق کے ساتھ تعلق ہونا اور اس کو آقا ماننا اور اس کے کہنے پہ جانا جو اس نے ہمارے لیے ٹائمنگ سیٹ کی ہیں بیکاز ہی نوز از دا بیسٹ وہ تو ہے ہی ٹھیک ہے نا لیکن اس کا ایک بہت بڑا پارٹ پھر ہمارے ریفلیکٹ ہونا چاہیے کہ ہم واقعی اے خدا کی مخلوق جو اس کا کنبھا ہے پھر ہم خدا کی رضا میں اگر ہم اس کنبے کو بالکل ہی اگنور کر دیتے ہیں اور پرواہ ہی نہیں ہے ہمیں مردم بیزار ہیں مسجد جا کے تو پھر پھر تو وہ اصل میں وہ پارٹ بھی جو ہے نا وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک فیس ہے وہ اس کے اندر ڈیپتھ نہیں ہے وہ, وہ ہمارا اندر سے تبدیلی نہیں ہوئی ٹھیک ہے جی یہیں پہ ختم کرتے ہیں پھر انشاءاللہ شاء آگے چلیں گے